اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى محمد السلام عليكم يا علي مدد السلام استمع موجود وحا حرام متحرم بیبی معصومہ علیکم السلام علیہ وآلہ کے حرم سے آپ سب مومنین کی خدمت میں پیش ہوا ہے لائیو ویڈیو کرا رہا ہوں آپ سب مومنین کو زیارت کرا رہا ہوں اور استمع موجود اور شاکر علی عباسی کے پیج کی طرف سے اس کے پیج سے میں آپ سب مومنین کی خدمت میں پیش ہوں زیارت کرا رہا ہوں آپ سب مومنین کی خدمت میں پیش ہوں آپ سب مومنین سے گزارش ہے شب جمعہ ویڈیو کو خود بھی زیارت کر لے باقی جتنے مومنین ہیں اس مومنین کو زیارت کرا لے ویڈیو کو آگے شیئر کرتے جائے تاکہ باقی بھی مومنین زیارت کر سکے آسانی سے جو محرم مطہر بیبی معصومہ کو السلام علیہ کے حرم سے لائیو زیارت کرا رہا ہوں اس ٹائم میں موجود ہوں شب جمعہ سب مومنین آئے ہوئے زیارت کرا رہے ہیں جتنے مومنین دیکھتے ہیں اور آپ سب مومنین سلتے جائے جتنے مومنین ہیں خود بھی زیارت کر لیے ویڈیو کو آگے شیئر کرتے جائے تاکہ باقی بھی مومنین زیارت کر سکے اس ٹائم میں لائیو زیارت کرا رہا ہوں شاکر علی عباسی کی پیج سے آپ سب مومنین کی خدمت میں پیش ہوں ایران کو میں حرم مطہر بیبی معصومہ علیکم السلام علیہ کے حرم سے آپ سب مومنین کی خدمت میں پیش ہوں آپ سب مومنین سے درخواست ہے آپ سب خود بھی زیارت کر لیے باقی بھی مومنین جتنے ایسا مومنین کی زیارت کرائے اور ویڈیو کو آگے شیئر کرتے جائے تاکہ باقی بھی مومنین جو یہاں نہیں آ سکے مومنین بھی زیارت کرا کے آپ سب کو ثواب ملے گا شب جمعہ ماشاء اللہ لوگ آ رہے ہیں یہاں پہ بہت سارے لوگ آ رہے ہیں بڑی تعداد میں مومنین زائرین کی تعداد آ رہے ہیں اپنی زیارت کرنے کے لیے سامنے ذریعہ بی بی کی آپ سب مومنین جیسے دیکھ سکتے ہیں سامنے ذریعہ نظر آ رہے تھے خوبصورت سا منظر ہے سب مومنین آ رہے ہیں زیارت کر رہے ہیں اپنی بیوی کو پرسہ دے رہے ہیں جتنے مومنین ویڈیو دیکھ رہے ہیں سب سے درخواست ہے ویڈیو کو آگے شیئر کرتے جائے تاکہ باقی مومنین زیارت کر سکے آسانی سے اور سب آپ سب کو بھی ثواب ملے شب جمعہ ہے حرم مطہر بیبی معصومہ قوم کے حرم سے لائیو زیارت کرا رہا ہوں سب مومنین کی خدمت میں پیش ہوں شاکر علی عباسی کی پیج سے میرے بھائی کی پیج سے میں آپ سب مومنین کی خدمت میں پیش ہوں آپ سب مومنین سے درخواست ہے ویڈیو کو آگے بھی شیئر کرتے جائے تاکہ باقی بھی مومنین زیارت کر سکے اور آپ سب کو ثواب ملے اس ٹائم میں آگے چلتا جاؤں یہاں پہ مجتہدین جتنے مجتہدین ہیں دفن ہے اس کی بھی میں آپ کو قبر دکھا رہا ہوں آپ سب مومنین کی خدمت میں پیش ہوں آپ دیکھ لو آگے یہاں پہ آغائے مسجد کی مرکب ہے یہاں پہ یہ بھی میں دکھا رہا ہوں آپ سب مومنین دیکھ لے یہ ہے آغائے مسجد لوگ آ رہے ہیں زیارت کرا رہے ہیں آیات
سامنے آبائی بہجت کی قبر ہے, آبائی بہجت کی آپ سب دیکھ رہے ہیں, مرکب دیکھ رہے ہیں آپ سب ممن کی, یہ ہے آبائی بہجت کی مرکب, یہاں پہ لوگ آ رہے ہیں زیارت کے لیے سب ممن زیادہ, یہ بھی بی موسوم ہے موسوم ہے قوم بی بی کے حرم کی بالکل اس رائٹ سائڈ پہ, جیسے اندر جاتے ہیں رائٹ سائڈ پہ یہاں پہ آبائی بہجت کی مرکب ہے, لوگ آ رہے ہیں ممن زیارت کرنے کے لیے, زیارت کر رہے ہیں, اور آگے بھی بہت سارے مشتدین کی قبور ہے, سامنے لوگ آ رہے ہیں شب جمعہ ہے سب زیارت کے لیے آ رہے ہیں, بہت سارے مشتدین یہاں پہ سب کی قبور ہے, یہاں پہ لوگ آتے ہیں زیارت کے لیے بہت سارے, یہ سارے مشتدین ہیں جتنے مشتدین ہیں, ماشاء اللہ عراقی زائرین بھی آئے ہوئے یہاں پہ, یہ عراقی زائرین ہیں, عراقی بھی زائرین ماشاء اللہ آئے ہوئے زیارت کے لیے بہت سارے, آپ سب مومنین اسی طرح سے آپ سب مومنین یہ ویڈیو کو آگے شیئر کرتے جائے تاکہ باقی بھی مومنین زیارت کر سکیں, رشتے میں موجود حرم مطہر بی بی معصوم محکوم سے بنا کے حرم سے آپ سب مومنین کی خدمت میں پیش تھا, اور آپ سب مومنین کی خدمت میں میں نے ویڈیو بنائی زیارت کرے, اور شاکر علی عباسی کے پیج سے آپ سب مومنین کی خدمت میں پیش تھا میں سب مومنین کی, اور آپ سب مومنین اسی طرح سے ویڈیو کو آگے شیئر کرتے جائے تاکہ باقی بھی مومنین زیارت کر سکے, ٹھیک, اللہم صلی اللہ علی محمد وعلی محمد وجل فرجہم یا علی مدد, خدا حافظ.